اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. تمہارے کوئی پیر بھائی میرے پاس آیا تو آقا جی کا جیسے کچھ ناراضگی تو نہیں تھی، کہا کہ ان کو کہو کہ نفل سنتے ہیں وترے نہیں پڑھتے ہیں، تمہاری شکایت آئی ہے بتاؤ، اچھا کرتے ہو، اچھا کرتے ہو، بہت برا کرتے ہو، سنتے نہیں پڑھتے، وتر نہیں پڑھتے، میں آگے پیچھے پڑھتا ہوں، کبھی چھوٹ جاتے ہیں، فرض بھی مشکل سے بیٹھ کے پڑھتا ہوں، ہاں جی، پھر جوانی میں بہت کچھ کرتا تھا، تو یہ شکایت آقا جی کی اچھی ہے یا اس کا یہ اچھی نہیں ہے؟ اچھی نہیں ہے نا، ہاں تو ایسے نہ کر، اتنی نیت سنتے ہو، اتنی باتیں سنتے ہو، پھر تم ایسا کرتے ہو، ایسا کرنا چاہیے آپ کو؟ نہیں کرنا چاہیے، کیا سنتے نہیں پڑھتے، وتر نہیں پڑھتے، بتائیں، سب چیز ان کے نظر میں، ایک ایک حرکت ان کی نظر میں، حیات النبی ہیں جناب محمد، نیت کرو کو انشاءاللہ 20 نفلوں سے شروع کرو گے 100 تک پہنچاؤ گے، تقسیم کر کے پڑھو، چھوڑو نہیں، اور آرام سے پڑھو، یہ سجدے پہ سجدہ تیزی سے نہیں، جو نماز جلدی پڑھتا ہے، توڑ کے پڑھتا ہے، تو حدیث میں آتا ہے نماز اس کو بدعا دیتی ہے، خدا تجھ کو ضائع کرے جیسے تو نے مجھ کو ضائع کیا، اگر نماز آرام سے سکون سے پڑھتا ہے تو حدیث میں آتا ہے نماز کو دعا دیتی ہے، کہتی ہے حفظک اللہ کما حفظتنی، خدا تجھے محفوظ کرے تو نے مجھ کو محفوظ کیا، یہ باتیں آقا جی بتاتے ہیں اپنی امت کو، تو یہ باتیں ضائع کرنی چاہیے یا ان کو غنیمت سمجھنا چاہیے؟ اگر آپ چاہتے ان سے آپ کی محبت ہو، آپ کا دل لگے، تو جس چیز کو آقا جی پسند کریں آپ بھی پسند کریں، آقا جی نماز کو بہت پسند کرتے تھے، اور اس کے بعد نفلوں میں اضافہ کرتے تھے، سفر میں بھی نفلیں نہیں چھوڑتے تھے، اگر سفر کرتے تھے تو اگر سفر اس طرف ہے، قبلہ اس طرف ہے، تو قبلے کی طرف منہ کر کے نفل نیچ لیتے تھے، پھر اونٹنی کو ادھر چڑھا دیتے تھے اور اونٹنی پر نفل پڑھتے رہتے تھے، اور کہا کرتے تھے جو علت قرت عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے، کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے آدمی کھڑا ہوتا ہے، اور جب نماز میں کھڑا ہوتا ہے تو آقا جی کیا کہتے ہیں، نصب وجہہ الیہ، اللہ تعالیٰ اپنا رخ اس کو دیتا ہے، بتاؤ کتنی بڑی باتیں ہیں، آپ نفل چھوڑ دیتے ہو، ایسا کرتے ہو، چھپا کے پڑھو، اگر یہ چھپا کے نہیں پڑھ سکتے مجبوری تو ظاہر بھی پڑھ لو، نفل چھوڑنے نہیں ہے، 20 کی نیت کر لیں انشاءاللہ، اور اس کو 100 تک پہنچائیں، اور اس کو اس طریقے سے بھی کریں کہ ثواب بھی ہے، اور ثواب سے بڑا ثواب یہ کہ آقا جی خوش ہوں گے، تو آقا جی خوش ہوں گے تمہارے لیے کتنی بڑی نعمت ہے، کہا لا تجعلوا قبورکم، اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ، اس میں جگہ رکھو کہ نفل پڑھا کرو، یہ تربیت ہے حضرت محمد مصطفیٰ کی، اب یہ اتنی باتیں کرنا، نعتیں پڑھنا، اور جو چیز نبی کریم چاہیں وہ ہم نہ کریں، تو پھر تو بہت بڑی غلطی ہے نا، تو ایسے نہ کریں، اور کہیں انشاءاللہ کریں گے، اور میں آپ کو کہتا ہوں آئی لو یو کے ساتھ، جیسے ہم اس طریقے میں چلتے ہیں، خدا کرے مرنے سے پہلے خدا نبی سے پکا رابطہ ہو جائے، اور ہم آپ کو کہتے ہیں آئی لو یو کے ساتھ کروڑ بار کہ آپ اللہ کی محبت میں آتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.